کہ ہم دونوں بے سلامی ہمارے سینے پہ داغ ماتم نشان حیدر سے کم نہیں ہے. جن جنہوں اللہ نے دو ہاتھوں نواز ہمیں ہاتھ بلند کرے نعرہ ٹھیک سے بہت شکریہ. کمال کر آئی گجر آئی بسم اللہ بٹی بسم اللہ کمال کی طبیعت چیک کرو بٹی سے کمال کی طبیعت چیک کرو گجر سے طبیعت پولیس طبیعت کرو آپ کے پرستاروں پر دل مہک رہے گا. ٹھیک ہے شاما سیف ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے نمبردار دی مرضی ٹورے نہ ٹورے شاباش شاباش. گجر آئے کمال الدین گجر ضلع سیالکوٹ چودھری فیصل پرویز بھٹی تنک دین دا تنک دین دا تنک دین دا کیا بات ہے ماشاء اللہ. سفیان اور دشہرا برکا گجر آیا جی گجر آیا جی گجر آیا جی ہاں میاں سفیان اور دشہرا برکا ضلع گجر والا کروڑا من خوش آمدی ڈاکٹر سب بسم اللہ جی آیا لو چودھری فیصل پرویز بھٹی جا کے لمبڑا جا گیا آیا لمبر ہائے لمبر بس زوردار داڑیاں یار چودھری روفا لوگا لمبردار چک نمبر 215 نیٹڑی والا چودھری امر شکیل رانجا سے مہربانی رئی سا چہرے آب رانجا بسم اللہ شیر سیالکوٹ پاکستان کا ملنگ درویش کھلاڑی کمال الدین گجر ضلع سیالکوٹ راہ چودھری کا چودھری فیصل پرویز بھٹی کمال الدین گجر ضلع سیالکوٹ چودھری طاہر سلیم لونا ماشاء اللہ مولوی کی طبیعت چیک کرو جناب مولوی میاں سفیان ماشاءاللہ کمال کی سیر دے بٹی صاحب کمال کی سیر دے کمال کی سیر دے عوام سدھی بیٹھی ہے آئے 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 کمال کمال پاکستان کا ستارے زوردار داری ہے یار میاں کیا بات ہے میاں بالکل نہیں میاں بالکل نہیں لبردار آئی لبردار سے فضول خرچی نہیں پلیز. اچھا گجر آیا جی گجر آیا شاباش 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 کیا بات ہے کیا بات ہے مولوی او مولوی او مولوی ہائے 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 میاں گجرا رئی صاحب سید والا مولوی سلیمان چیما گئی بال چیما اجاد امن ماشکی تحصیل بہانا ضلع چنیواڑ ماشکی فاؤنڈیشن کے چیئرمین ماشا ہائے پٹی بس زوردار داڑی ہے یار چودھری فیصل پرویز بھٹی ماشاء اللہ زندہ کے میڈیا بالکل بندوبست مانجو تارک جی اسٹار تارک جی اسٹار فالیے والا آیا سید ہائے ماشاء اللہ کیا بات ہے پیر فیصل شاستہ میں آج کا دیکھو پارا چودھری فیصل پرویز بھٹی رانا سے پوائنٹ پر ہاں ہاں کمال بھائی کیا بات ہے سیال کو کھلیا کیا بات ہے مولوی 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 ہاں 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 مولوی نہیں بٹی صاحب ٹولا بالکل فریش ہے کمالے کی طبیعت چیک کرو نہیں دے اسی بالکل اگلی گاؤں کا پھولے کا میرے کو پتا لگ گیا
احتشام جوز گل آف رمسی کے ماشاءاللہ چیمہ آیا چیمہ آیا چیمہ آیا چیمہ آدور یار شاباش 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 بلکل ٹھیک ہے کرل بلکل ٹھیک ہے کرل حق بندہ بلکل ٹھیک ہے بلکل ٹھیک ہے بلکل ٹھیک ہے بلکل ٹھیک ہے وہ سٹ کے مولے دے وہ سٹ گزر دے لبردار لبر ہا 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 آیا بسم اللہ چیمہ آیا آیا بسم اللہ چیمہ آیا چیمہ آیا بردو سلیمان کمال ہے اللہ بردارا آیا اللہ بردارا ہے آیا اللہ بردارا ہے اللہ بردار بودا میمان ایک بری زور بار دار یہ جار اوصول آج اوصول آج چودری سلیمان چیمہ چودری طائب سلیم لونا فرمان اللہ بسم اللہ میاں سفیان آپ نشہر برکان آئے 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 کیا بات ہے کیا بات ہے آمیاں آمیاں کمال آئی یار لبردار آئی لبردار آئی چودری دوفہ لونا لبردار ماشاءاللہ زندہ بات ارائی ارشد علی خرل میاں سفیان آپ نشہر امریکہ کیا بات ہے ماشاءاللہ اچھا ڈیفین اچھا سکھائے کمال دیواری کمال دیواری کمال دیواری آکے آپ آدھے بسم اللہ پھر کمال دے پھر کمال دے پھر کمال دے اونچی میں دے اونچی میں دے کھرال سیب چی میں دے کھرال سیب چی میں دے اون کمال دے پکی کمال دے پکی سیب کمال دے کمال دے کمال دے آئے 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 پھر کمال دے پکی کمال دے پکی کمال دے گجر آئے ہی شہباش چودری فیصل پرویز بٹی رو فالونہ لبردار کمال الدین گجر ضلع سیالکوٹ نیٹ مین بابا آیا ہے آیا بٹیا تیرا حق بند ہے اون لبردار آئی اور لبردار گجر فٹ ہو یار اون ہے گجر ہے تیرا بول نہیں گجر ہے گجر نہیں گجر نہیں اجاز عمل ماشکی فاؤنڈیشن کے چیئرمین کیا بات ہے میاں گجرالے تو مہمانے زور دار داری ہیں یار انج نہیں انج نہیں انج نہیں میاں انج نہیں انج نہیں اے انج اے انج آئے آئے چودری بیر سلیم لنا رئیسہ فمان اللہ چودری سلیمان چیمہ تیجیبان چیمہ رائے ارشد علی خرل چودری سلیمان چودری طائر سلیم رائے ارشد علی چودری سلیمان علی بلوچ نیٹ میں چودری فیصل پرویز کمالو بھی گجر ضلع سیالکوٹ پہلا نیٹ مین بھائی ارشد علی خرل پہلوی سلیمان شاباش نیٹ مین شاباش ہاں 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 نہیں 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 ماسٹر سیل جانسوری جانسو پہلی پھر آئے دل لے جا کے رفتہ رفتہ سا مر گئے جمبر صاحب ادھے آپ پتھر کلین دے رہے دے پتھر عبادت کا مر گئے
ਸਾਡੇ ਪਾਗਲ ਪਾਉਂਦੇ ਸਜਦਿਆਂ ਕੋ ਸਤਮੁੱਚ ਕੁਝ ਲੋਕ ਖੁਦਾ ਵਰ ਗਏ ਜਾਗ ਹੋਏ ਚੌਧਰੀ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰ ਅਖਤਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਛਲੇ ਵੀ ਬਕਾਏ ਫਤਿਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਬਕਾ ਚੈਨਲ ਅੱਜ ਚੈਲੰਜ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਆਖਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਬਕਾ ਚੈਨਲ ਅਜੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅਤੇ ਜ਼ਰਾ ਟੋਲ ਕੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਪਿੰਡੀ ਵਾਲਿਆਂ ਫਿਰ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੱਤੇ ਕੱਟਾਂ ਦਾ ਦਰਦ ਰਹੀ ਹਨ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਦਮ ਸਜਾ ਆਪਣਾ ਸਾਰੀਆਂ ਦੀ ਉਹ ਕੁੱਤਾ ਹੀ ਮਾਰ ਕਦੀ ਹਨ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਖੇਡ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਗੇਮ ਚੌਧਰੀ ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਹਾਏ ਹਾਏ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਕੌਰ ਬੈਕਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚੌਧਰੀ ਅਬਦੁਲ ਸਮਦ ਸਾਹਿਬ ਸਕਿਉਰਿਟੀ ਅਫੀਸਰ ਖਾਣਾ ਬਿਆਨ ਕਰਾਉਂਦਾ ਆਪਣੀ ਆਮਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਰਾਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਅਖਤਾਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਵਾਸਤੇ ਲਿਖਵਾ ਸਨ ਇਨਾਮ ਹੌਸਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਹਾਏ ਹਾਏ ਆਹ ਫਕਰੇ ਕੋ ਚਾਰਵਾ ਜੇ ਮੌਸਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਰੀ ਮੁੱਲਾ ਪਰ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪਈ ਹਾਂ ਹਾਂ ਕੀ ਕਮੋਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ
आ जा किरण आ जा तोर भाई तोर बलोच और तेरी बारी बलोच अभी ठीक है चलर दे आ मुसलमाना वेरी गुड जिंदाबाद नेटमैन वेरी गुड होय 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 ठीक है वाह बड़े जवाब बहुत अच्छे वेरी गुड जिंदाबाद साउंड वाले साउंड की सेटिंग ठीक कर गड़बड़ कर देती वेरी गुड शैली भैया वेरी गुड नेटमैन रंगीला आ जा आ जा हाय हाय हाजी है बंदी आलिया भाजी भैया शाबाश और भाई कौन हेलो चाहे सरदार अख्तर खान वाला दूसरी गेम का मुकाबला शर्मा चौधरी कलीम उल्ला चक नंबर पांच जिला सरगोला करनाना तहसील खारिया जिला गुजरात नासिर वजू का फ्राम करनाना सर्वे शादी में नासिर सलम गंदर रही साफ हसन माशाला डिजिटल साउंड सिस्टम बलवान जिंदाबाद चलर दे चौधरी गली मोहल्ला ए आए समोट आई बहुत अच्छे बार खाने की यार लग रही सामाड़ी लग माशाल्लाह जिंदाबाद सरदार अख्तर खान जी बहुत